اور قسم ہے رب جہنم حرام ہو جائے قسم ہے رب جہنم حرام ہو جائے میرے نبی کرو بولیے بولیے آواز کی آواز سنا جا رہے میرے نبی ادنا سنا میرے خدا میرا اتنا سکم ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑا بولیے بڑھائیے بولیے بڑھائیے اپنا بولیے بڑھائیے مائک والا ٹھیک ہے آپ کا بولیے تھوڑا سودو چل رہا ہے اس کو تھوڑا سا کھولیے کھولیے نبی کی محفل میں انشاءاللہ یہ آواز آپ کو قیامت میں کام دے گی اور سبحان اللہ کی صدا کی نیکیاں بھی رہیں گی اب سنیے گا یہ شعر تمام دنیا میں امن امان ہو قائم عمر کے جیسا اگر پھر نظام ہو سبحان اللہ اور میں اپنی تمنا پیش کر رہا ہوں بتائے دعا کیجیے کہ وہ تمنا پوری ہو جائے نبی کی نعت پڑھو عمر بھر میں ہے جاتی رہے